हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है, कैसा खैरियत। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे नफीस वालिया जुमले के बारे में। बाकी के बारे में हमने तो पढ़ा है और उसका तरीका भी मैंने बताया है पूरी डिटेल के साथ, लेकिन आज हम पढ़ेंगे नफीस वालिया जुमले के बारे में। नेगेटिव एंड इंटरोगेटिव सेंटेंसेस, यानी नफीस वालिया जुमला। सबसे पहले इसकी वजाहत होनी चाहिए इस बात की कि नफीस वालिया जुमला क्या होता है। वो जुमला होता है जिसमें किसी बात या चीज़ के बारे में सवाल और इनकार दोनों का अमल पाया जाए, यानी पूछने और इनकार दोनों का अमल पाया जाए। वो जुमला जिसमें बैक वक़्त किसी बात या चीज़ के बारे में सवाल का अमल भी हो और इनकार का अमल भी हो, यानी पूछने का अमल भी हो और इनकार का अमल दो, इन दोनों का अमल पाया जाए तो ऐसे जुमले को नफीस वालिया जुमला कहते हैं, यानी सवाल भी हो और इनकार भी हो। अब हम आते हैं कि नफीस वालिया जुमले बनाने का तरीका क्या है। इसको हम दो तरीके से बना सकते हैं। इसकी वजाहत मैं करना चाहता हूँ ताकि आप लोगों की समझ में ये बात बैठ जाए। एक तरीका जो पुराना तरीका है, जब हम किताबों में पढ़ते चले आते हैं और उसको हम फॉलो करते हैं, काफ़ी पुराने ज़माने से इस तरीके को हम फॉलो करते हैं। सबसे पहले उस तरीके को मैं नोट करना चाहता हूँ और उसको मैं इसकी वजाहत करना चाहता हूँ कि वो तरीका कौन सा है जो पहले से हम इस्तेमाल करते चले आ रहे हैं। वो तरीका ये है कि पहला तरीका ये है इसका नफीस वालिया जुमले बनाने का कि सबसे पहले यानी हम क्या फ़ाइल से पहले इमदादी फ़ेल डू डज़ लगाए, फिर फ़ाइल के बाद नाट लगाया जाए। यानी सबसे पहले आपने इमदादी फ़ेल डू डज़ लगाया, इसके बाद फिर आपने फ़ाइल का इस्तेमाल किया, यानी फ़ाइल के बाद आप नाट लगाएंगे। फिर फ़ेल की पहली किस्म या पहली हालत और मफ़ऊल के बाद सवालिया निशान आ जाए, यानी फ़ेल की पहली हालत इस्तेमाल होगी, इसके बाद आखिर में मफ़ऊल का इस्तेमाल होगा, मफ़ऊल के बाद सवालिया निशान लगाया जाएगा। तो यही तरीका है। पहला जो पुराना तरीका है जुमले बनाने का नफीस वालिया का, ये वो है कि जुमले के शुरू में डू डज़ लगाए, फिर फ़ाइल के बाद नाट और फिर फ़ेल की पहली हालत, इसके बाद मफ़ऊल के बाद सवालिया निशान आता है। दूसरा तरीका जो मैं इस्तेमाल करता हूँ और इस पे मैं ज़ोर भी देता हूँ और इसको मैं अक्सर स्टूडेंट को बता देता हूँ कि यही तरीका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला है आजकल। जो जदीद दौर है, टेक्नोलॉजी का दौर है, और टेक्नोलॉजी जो मौजूदा टाइम में जो चेंजेस दुनिया में आ रही है यानी लैंग्वेज में, तो इंग्लिश लैंग्वेज में अक्सर जितना भी हम स्टडी कर रहे, मुताला कर रहे, तो हमको यही तरीका ज़्यादा नज़र आएगा, क्योंकि आजकल यही फॉर्म, यही किस्म, यही सूरत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। तो मैं इस पे प्रेफरेंस दूंगा और इसको मैं रिकमेंड करूंगा आप लोगों के लिए कि आप लोग जब भी नफीस वालिया जुमले बनाते तो इस तरीके को फॉलो करो। यही क्योंकि आगे आने वाले टाइम में यही तरीका ज़्यादा इस्तेमाल होता है और आजकल भी यही इस्तेमाल होता चला आ रहा है। तो हम क्यों नहीं जदीद तरीके को अपनाएंगे जिसका हमने सामना करना हो मुस्तकबिल में। तो तलबा को हमने इन तरीक़ाकार से या इन उसूलों से आगाह करना चाहिए ताकि हम उनको एडवांस में बता दें कि यही तरीका आगे आने वाला है। वो ये है कि दूसरा तरीका ये है कि फ़ाइल से पहले इमदादी फ़ेल डू डज़ के साथ नाट की जो मुख्तसर सूरत है, जिनको इंग्लिश में कंट्रैक्शन कहते हैं, यानी वो है डो नाट की जगह हम क्या लगाएंगे, यानी डोंट लगाएंगे। डज नॉट की जगह हम डजंट लगाएंगे, इसका इस्तेमाल करेंगे। यही तरीका बहुत अच्छा है। इनमें से जो भी तरीका आपके लिए आसान हो वो इस्तेमाल कर सकता है। यहाँ पे मैंने वजाहत की है कि अगर ऊपर का तरीका आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आपके लिए आसान है, ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जदीद दौर में यही तरीका ज़्यादा अपनाया जा रहा है और यही पोलाइट स्टाइल है और इसको अपनाना चाहिए। और साथ में आप इन दोनों को इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपके लिए आसान हो ये समय। इसके बाद यानी सबसे पहले हम फ़ाइल से पहले इमदादी फ़ेल डू डज़ के साथ नाट की मुख्तसर सूरत, वो मुख्तसर सूरत नाट की कौन सी है, वो ये है
کہ ڈو تو اصل اپنا جو ہے نا امدادی فعل ہے، اس کے ساتھ ہم نے این یعنی کاما اوپر لگانا ہوگا، اس کے بعد ٹی یعنی ڈونٹ، اینٹ ہم نے لگایا ڈونٹ، ڈز ناٹ کی جگہ ہم نے ڈزنٹ لگایا۔ اس کا استعمال کریں گے، اس میں سے جو بھی طریقہ آپ لوگوں کے لیے آسان ہو یہ استعمال کریں۔ اس کے بعد فعل کی پہلی حالت، آخر میں مفعول کے بعد سوالیہ نشان، وہی طریقہ ہے جو اوپر میں نے بتایا۔ واحد غائب یعنی ہی شی ایٹ یا سنگولر نیم کے ساتھ ڈزنٹ لگایا جائے، باقی جمع پروناؤن آئی وی دے کے ساتھ ڈونٹ لگائے۔ یہی طریقہ کار، اسی طریقے کے مطابق آگے چلیں گے کہ جملے کیسے بنائے جاتے ہیں، اس کی وضاحت کریں گے۔ آئے شروع کرتے ہیں جملے۔ جملہ نمبر 1، کیا وہ خط نہیں لکھتا ہے؟ یہ واحد ہے، واحد غائب جملہ ہے، سنگولر ہے، تو اس کو ہم ڈزنٹ یعنی اوپر میں نے بتایا آپ لوگوں کو ڈونٹ یا ڈزنٹ یہ جملے کے شروع میں لائیں گے، اس کے بعد فاعل لگائیں گے، فاعل کے بعد فعل کی پہلی قسم استعمال کریں گے، اور آخر میں مفعول کے بعد سوالیہ نشان۔ سب سے پہلے ہم ڈزنٹ لگائیں گے، ڈزنٹ ہی رائٹ اے لیٹر، یہ جدید طریقہ جو آج کل کا استعمال ہو رہا ہے، اسی طریقے کے مطابق ہم یہ امدادی فعل استعمال کریں۔ نفی سوالیہ جملے جب بھی بنانا ہو تو اس طریقے کو فالو کرو، یعنی سب سے پہلے جملے کے شروع میں امدادی فعل جو اصل میں ڈو ہے، اس کے ساتھ کیا کرے آپ این کاما ٹی یعنی ناٹ کی مختصر صورت، یہ ڈز ہے، ڈز کے ساتھ ہم نے ناٹ کی مختصر صورت لگائے جو اینٹ ہے، سو ہم ڈزنٹ لگائیں گے، ڈزنٹ ہی رائٹ اے لیٹر۔ سب سے پہلے امدادی فعل استعمال ہوا، اس کے بعد فاعل ہے، فاعل کے بعد فعل کی پہلی حالت، اس کے بعد مفعول کے بعد سوالیہ نشان۔ تو یہی طریقہ ہے، کیا وہ خط نہیں لکھتا ہے، ڈزنٹ ہی رائٹ اے لیٹر۔ اب ہم اوپر اسی جملے کو جو میں نے اوپر پرانا طریقہ آپ لوگوں کو بتایا کہ اسی طریقے کے ساتھ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، وہ بھی میں نے مثال کے طور پر دیا ہوا ہے کہ آپ اسی جملے کو جو میں نے ڈزنٹ ہی رائٹ اے لیٹر لکھا ہوا ہے، آپ ایسا بھی استعمال کر سکتے ہیں، ڈز ہی ناٹ رائٹ اے لیٹر۔ یہ بھی طریقہ صحیح ہے، غلط نہیں ہے، لیکن آج کل موجودہ دور میں یہی کنٹریکشن جو ہے نا یہ زیادہ استعمال ہوتا ہے، جو ناٹ کی مختصر صورت ہے جن کو انگلش میں کنٹریکشن کہتے ہیں، یہی کنٹریکشن کا امدادی فعل اکثر زیادہ استعمال ہوتا ہے، تو آپ لوگ اس کو فالو کریں، یہی بہتر ہوگا۔ لیکن یہ طریقہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن یہ ہے پرانا طریقہ۔ نمبر 2، کیا وہ اسکول نہیں جاتی ہے؟ ڈزنٹ شی گو ٹو اسکول یا ڈزنٹ شی گو اسکول، ڈزنٹ شی گو ٹو اسکول، کیا وہ اسکول نہیں جاتی؟ یہاں ڈزنٹ جو ہے نا یہ کنٹریکشن ہے، مختصر صورت ہے امدادی فعل کی، یعنی یہاں پہ ہم اس کو ڈزنٹ استعمال کریں، پھر فاعل آ گیا شی، اس کے بعد فعل کی پہلی حالت گو، آخر میں مفعول ہے اسکول، اسکول کے بعد سوالیہ نشان، ڈزنٹ شی گو ٹو اسکول۔ نمبر 3، کیا ہم کرکٹ نہیں کھیلتے؟ یہ جامع جملہ ہے، یعنی جامع پروناؤن ہے، اس کو ہم یوں کریں گے کہ جامع کے ساتھ ہم ڈونٹ لگاتے ہیں، جو جامع پروناؤن ہے اس کی امدادی فعل ڈونٹ ہے یا ڈونٹ، یعنی ڈونٹ وی پلے کرکٹ، ڈونٹ وی پلے کرکٹ۔ ہم اس کو ایسا بھی استعمال کر سکتے ہیں، ڈو وی ناٹ پلے کرکٹ، لیکن وہ پرانا طریقہ اور نیا طریقہ جو ہے نا موجودہ دور میں جو عام استعمال ہونے والا ہے وہ یہی ہے کہ ڈونٹ وی پلے کرکٹ۔ اس کے بعد چھٹا جملہ ہے، کیا وہ سبق نہیں پڑھتے ہیں؟ کیا وہ سبق نہیں پڑھتے ہیں؟ یہ بھی نفی سوالیہ جملہ ہے۔ اب ہم لکھیں گے ڈو دے ناٹ ریڈ دی لیسن، اوپر جملے کو یہی جو میں نے ڈو ناٹ استعمال کیا ہوا ہے، تو اسی طریقے کے مطابق جو یہاں پہ میں نے یہ جملہ استعمال کیا کہ اوپر ڈزنٹ استعمال ہوا، یہاں پہ ڈز شی ناٹ، اسی طرح ڈونٹ وی پلے کرکٹ، اس کو یہاں پہ کیا وہ سبق نہیں پڑھتے ہیں، ڈو دے ناٹ ریڈ دی لیسن، یعنی آپ ایسا بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اس ناٹ کو یہاں سے ہٹا دیں اور آپ اس کو اسی کے ساتھ جوڑ دیں اور ناٹ میں سے او ہٹا دے، کاما لگا دے جیسا کہ یہ ہے، اسی طرح اگر ڈونٹ لگا دے شروع میں، یعنی ڈونٹ دے ریڈ دی لیسن، ایسا بھی لکھ سکتے، اور آپ یہ بھی لکھ سکتے کہ ڈو دے ناٹ
ریڈ دی لیسن، دونوں طریقے ٹھیک ہے، لیکن یہی طریقہ جو ہے نا یہ آج کل میں اسی کو ریکمینڈ کروں گا، کیونکہ ہم آگے مستقبل میں ان سے ہمارا واسطہ پڑتا ہے اور ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو یہی طریقہ بہتر ہے، یعنی ڈو دے ناٹ ریڈ دی لیسن یا ڈونٹ دے ریڈ دی لیسن، دونوں ٹھیک ہے۔ اچھا، اب ہم یہ کیا میں ہاکی نہیں کھیلتا ہوں، یہ جمع پروناؤن ہے، آئی جو ہے نا اسی میں جمع پروناؤن میں ہے، ڈونٹ آئی پلے ہاکی، ڈونٹ آئی پلے ہاکی، کیا میں ہاکی نہیں کھیلتا ہوں، یہی طریقہ ہے، اس طریقے کے مطابق آپ اسی طریقے سے آپ کیا بنا سکتے ہیں، نفی سوالیہ جملے بنا سکتے ہیں۔ امید ہے بات آپ لوگوں کی سمجھ میں آ چکی ہوگی، اور آج کا لیسن یہاں تک کافی ہے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔